सकता है। इधर तो मैं नहीं करूँ सबसे पहले साथी आ जाएंगे जगह हो तो साथी बाकी जो जानते हैं जो नहीं जानते सबसे करीब हो जाओ थोड़ा सा। तो बता दिया कि ये कब इस निज़ाम चालू हुआ था यहाँ का लाइब्रेरी का। लेकिन मेरा ताल्लुक शायद 2011 से है, शायद 2011 से मैं यहाँ आना शुरू हुआ था। गाँव के अंदर कुछ रिपेयर चले थे तो वहाँ पे इनका रद्द हुआ था काफ़ी। वहाँ से उसके बाद में मुफ्ती अबरार साहब ने दाम रखा तो हमारे यहाँ के जिम्मेदार की है, उनसे मेरा एक बार बातचीत हुई तो मुफ्ती साहब ने ये कहा, मुफ्ती अबरार साहब ने कि आप जयपुर आइए और जयपुर आने के बाद में मुझसे मुलाकात कीजिएगा। तो फिर मैं जब जयपुर आया तो आने के बाद में चीनी के मुल्क में मेरी मुलाकात हुई उनसे खुशूसी। उनसे ताल्लुक मेरा सन 2001 से था। तो मुफ्ती साहब ने कहा कि थोड़ा जयपुर के अंदर भी ये फितने कुछ खड़े हो रहे हैं, यहाँ पे कुछ काम किया जाए। तो मैंने कहा ठीक है, बेहतर है, कर सकते हैं। तो नहीं कहा कि यहाँ पे मैंने कभी किताबों की सी जरूरत पड़ेगी। तो उन्होंने कहा कि मैं इसलिए तुम्हें खुशखबरी दे रहा हूँ कि यहाँ पे मौलाना शेख साहब काफी दाम बरकाते हुए हैं, आप इनसे मुलाकात करें। इन्होंने कभी मस्जिद का एड्रेस दिया मुझे, वहाँ जाएँ। उन्होंने एक दारुल मुताला शुरू किया हुआ है। तो मैंने सोचा पता नहीं कैसा होगा, जाके देखें पहले। तो मैंने कहा ठीक है। मैंने हज़रत को फ़ोन लगाया कि सर मैं मुलाकात करना चाह रहा था इस ताल्लुक से। तो उन्होंने कहा कि पता नहीं कौन सा जहन का आदमी क्या है। जब मैं यहाँ आया तो आकर के फिर लाइब्रेरी देखी मैंने, तो किताब अल्हम्दुलिल्लाह जो मुझे चाहिए थी वो सब यहाँ पर आसानी से मिल गई। उसके बाद में फिर इन किताबों से जितना मेरे यहाँ पे जो साथी जो टीम के बेटे में है, जितना फ़ायदा ये सब साथी तो जानते हैं हुआ है, इतना जयपुर में कहीं और नहीं हो पाता। एक चीज़ और मैं बड़े फख्र से कहता हूँ कि राजस्थान में तो ऐसी लाइब्रेरी में कल से ये पहली है। किसी ज़माने में, उस ज़माने में सबके पे कुतुब खाने हुआ करते थे, शो खत्म हो गया, लज्जतें खत्म हो गई, लोगों ने सोचा क्या ज़रूरत है, वो खत्म होने लग गए। यहाँ तक कि वो सबने बेचना शुरू कर दी, जैसे जैसे हाथ में आया कुछ कहाँ कहीं क्या गया पता नहीं। लेकिन किताबें अब मैंने उसके बाद ही शुरू हुआ था, अब जाके लोगों से पता लगता है, पीछे से खबरें आती हैं कि हमें फला किताब चाहिए थी, मसला देखना था लेकिन किताब नहीं थी। लेकिन वो अब जब से पता लगा कि वहाँ लाइब्रेरी जाते हैं, किताब खोलते हैं, जवाब मिल जाता है। बात करना कोटा में मुफ्ती साहब हमारे तबलीग के जिम्मेदार यहाँ से कि बयान पे गए, वहाँ पे बयान पे हवाले की जरूरत पड़ी। उसी वक्त उसके बाद में जयपुर आए, जयपुर आते से तुम्हें लाइब्रेरी आते ही गए, फला किताबें ने बिल्कुल मौजूद ना खोला, उसका हवाला मिला। यानी कि किताबों के हो जाने से ये इतना बड़ी हथियार है ईमान वाले के लिए, जरूरत पड़ती है इन चीज़ों की। आज हमें पता ही नहीं कि हमारी कौन सी किताब में क्या लिखा हुआ है, और लोग बाग इन्हीं किताबों के जो फितना आता है वो इसी चीज़ को उठाकर चालू करता है कि आपके फला किताब में लिखा, हमें पता नहीं होता लिखा कि नहीं लिखा। जब सामने होती है तो पता लगा हाँ लिखा है ना, मैंने क्या लिखा, वो इतना ही नहीं लिखा, आगे भी कुछ लिखा है, तो उसमें अच्छे से पढ़ रखा है, फिर निकल जाता है। पढ़नी होता है उसे कहता है कि आप तो ये है वो है। तो मैं बताना चाह रहा था कि यहाँ से आने के बाद में बहुत फ़ायदे हुए। यहाँ तक कि अब तो ये हाल हो गया कि हमारे एरिया के अंदर जो हमारे वहाँ के उलमा जो है मस्जिद के, वो भी उनको बात होती है कि फला किताब के अंदर हवाला है, तो यहाँ आते हैं चेक करने के वाला हमारा भी जरूरत पड़ रही है। बयान करने वालों को बयान करना होता है, खुसूसी बयान होता है, टॉपिक को बयान होता है, तो वो भी आकर के हवाला का देखने के लिए यहाँ आ जाते हैं। तो मैं तो ये चीज़ कहूँगा कि मौलवी साहब की तो अल्लाह का शुक्र है कि जिन्होंने भी इसके अंदर अपना वक्त जान माल जैसे भी लगाया, अल्लाह सबको कबूल फरमाए। ये इतना बड़ा काम कर दिया कि माले गाँव के अंदर हमारे यहाँ की वो जमात गई थी। माले गाँव पे जाने के बाद वहाँ पे मुनाजिर हैं बहुत बड़े हाफिज़ इकबाल साहब, अभी तो रियाद के उलमा से उनकी बातचीत चल रही है, वहाँ पे बहुत अच्छे उलमा में से उनका ताल्लुक है। उनका फ़ोन आया मेरे पास में, ताल्लुक अच्छे हैं, तो क्या लगा कि आपको वाला मस्जिद का प्रोग्राम अच्छा चल रहा है माशाल्लाह। मैंने आपको कैसे खबर हुई? उन्होंने कहा कि कुछ साथी आपके प्रोग्राम में गए होंगे, पता लगा कि मतलब काफ़ी किताबें जमा हुई हैं। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कहा अभी अलमारी में है, और मैंने कितनी भी अलमारी को फोटो खींच के भेजा, तो कहने लगा माशाल्लाह जयपुर में है ये। मैंने कि वहीं का फोटो खींच के भेज रहा हूँ, लेकिन ऊपर का चालू ही नहीं हुआ था, इधर नीचे का मामला था। मैंने उसी खींच के भेजे थे उनको, तो कहने लगे जयपुर में है। मैंने जी जयपुर में, जी जयपुर में ही है। मैंने कहा तशरीफ लेकर के आप जयपुर में आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। उसके बाद में मुफ्ती अबरार साहब के यहाँ प्रोग्राम था, उन्होंने मुफ्ती हुसैन साहब दामद बरकातहू जो कि शेखुल हदीस जिसको देवबंद के हैं, मौलाना पालनपुरी दामद बरकातहू उनके साथ लड़के हैं, उनको जब यहाँ पर प्रोग्राम में बुलाया तो खुसूसी प्रोग्राम के लिए उनको यहाँ पे भेजा गया था। उन्होंने कहा कि आप वक्त लें, खुसूसी मौलाना शाह साहब ने उनसे बात करी, मौलाना शाह साहब की बात को उन्होंने इस यहाँ पे मुफ्ती साहब को यहाँ भेजा। मुफ्ती साहब ने आके बयान किया, दावत का नज़म भी रखा था। जब वो लाइब्रेरी देखी तो एक बार तो उन्होंने भी रहा कि ये जयपुर में है अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो समझता है तो वो तो मानेगा इस बात। उन्होंने किताबें देखी तो देख कर लगा कि ये भी हैं, वो सभी किताबें हैं। ये बहुत बड़ी बात है कि जयपुर के अंदर की किताबें जमा हो गई हैं, वरना लोगों को तो ढूंढना पड़ता था कि कहाँ जाना क्या करना है। वो वाली बात है कि मदरसे में जो पढ़ने जाते हैं, मैं एक अजीब सी बात कह रहा हूँ, थोड़ा सा अल्लाह ये उलमा के लिए नहीं, हम लोगों के लिए है। जो पढ़ने जाते हैं, जो तलबा यहाँ से जो हाफिज़ के बाद में आलिमियत का दाखिला लेते हैं, कोई 30 साल में छोड़ के निकलते हैं, कोई 34 साल में छोड़ के निकल जाते हैं, कोई बड़ी मुश्किल से अपने जान माल वगैरह कैसे भी करके अपनी आलिमियत पूरी कर लेते हैं। जब वहाँ से लौट करके आते तो हाथ में किताबें नहीं होती, फिर वो तरसते हैं ऐसी चीज़ों के लिए। जिस आदमी ने कंप्यूटर की पढ़ाई करी उसके पास कंप्यूटर ना हो तो क्या मतलब इसी पढ़ाई का। मैं तो कंप्यूटर फील्ड का हूँ, मैं तो जानता हूँ, अगर मेरा हाथ में कंप्यूटर नहीं हो तो मैं नहीं जानता।
آج ہمارے پاس میں موبائل کا نمبر نہیں ہے، آگے کسی کے پاس میں آپ کے نمبر تو میں نے لے لی سب کے، لیکن میرے پاس موبائل نہیں ہے، میں آپ سے کیسے بات کروں گا؟ سب کے موبائل نمبر لے کے ڈھونڈتا پھروں گا، ایس ٹی ڈی سب کو فون کرتا پھروں گا، لیکن میرے پاس موبائل آئے گا تو مجھے اہمیت پتہ لگے کہ یار میں آپ کو فون کر سکتا ہوں، لیکن کمپیوٹر میں کہہ سکتا ہوں تو میری پڑھائی کا کیا فائدہ رہا؟ جب وہ علماء یہاں پہ لوٹ کر کے آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ مدرسے میں تو کتابوں سے پڑھائی ہو جاتی ہے، لیکن دیکھنے کا وقت نہیں ملتا یہاں پہ آنے کے بعد میں اپنے مدرسے کے کہاں جائیں کتابیں دیکھنے کے لیے، کس کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے؟ مدرسے میں پڑھا تو یاد ہے الحمدللہ، وہ جیسے تیسے کوئی لکھ پتی کروڑوں پتی تھوڑی ہوتے ہیں مدرسے میں پڑھنے والا، جا کے تو دیکھیں، میں تو کہتا ہوں مدرسے میں جانا چاہیے، کچھ 3-4 دن لگانا چاہیے آدمیوں کو، تو پتہ لگتا ہے کہ یہ کیسے پڑھ رہے ہیں، تبھی تو اللہ کے اس نے ایسی تھوڑی بشارت دے دی ایسے علماء کے لیے، ایسے پڑھنے والوں دین والوں کے لیے، کیونکہ چرند پرند سبھی ان کی مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں، کوئی خاص بات تو ہوگی۔ دیکھیے معاملہ ہوتا ہے جب وہ لوٹ کر کے آتے ہیں وہ کتابیں نہیں ملتی، وہ جب یہ کتابیں یہاں دستیاب ہونے لگی تو پھر ظاہر سی بات ہے شوق لگتا ہے، تو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ پانی کی پیاس کہاں بجھے گی، چلے آتے ہیں الحمدللہ، اور لوگ آ رہے ہیں بھی الحمدللہ۔ کوٹا کے ساتھی جو ہمارے ذمہ دار بھی ہیں کچھ معاملے میں، اس میں مولانا چرندی صاحب کے ساتھ میں سفر کر رہے ہیں، کل رات کو فون آیا تھا، کہنے لگا کہ ہمارے کچھ ساتھیوں کو آپ کا ایڈریس دینا، وہ آپ کی جو بڑ والی مسجد والا ایریا ہے وہ تھوڑا ہم کو ہے نا وہ لوکیٹ کیجیے، اس کو نیٹ پہ بھی ڈالیے۔ میں نے کہا ہم اس کی مشورہ کر لیں گے، اس میں ڈال سکتے کہ نہیں ڈال سکتے؟ بولے نہیں، اس سے فائدہ تو بہت ہو رہا ہے، خبریں آ رہی ہیں ماشاء اللہ، اور مسجد بڑھائیے آپ تو۔ یہ مولانا چرندی صاحب کے ساتھ میں بھی وقت چل رہا ہے، ساتھی وقت لگا رہے ہیں، غلام رسول صاحب ہیں جے پور کے ہیں، اور کوٹا کے ساتھی ہیں شفقت بھائی بھی ساتھ میں چل رہے ہیں، انہوں نے یہ فون کل رات کو فون آیا مجھے اس چیز کا، بولے اس کو بڑھاؤ آپ آگے، اور میں نے الحمدللہ میں نے کہا محنتیں کس کی ہیں، دعائیں اللہ کہاں سے کروا رہا ہے۔ تو بھائی آپ باقی جو بھی ساتھی ہیں الحمدللہ آپ کو جزاک خیر فرمائیں سب کو، مجھے بھی سب کو، اور قبول فرمائیں۔ باقی میں تو مولانا صاحب نے کہا تھا کہ کہہ سکتا ہوں تو میرے دل میں آیا تو مجھے کہہ ہی دیتے ہیں، اسی لیے جی ایک بات اور ویسے ہی میں عرض کر دیتا ہوں، جب حالانکہ میں نے پہلے کہہ دی 4 سال پہلے کہہ دی، دوبارہ اس کو لوٹا رہا ہوں کہ جب اس کے نام رکھنے کا مسئلہ آیا تو مشورہ کرتے رہے تو ہم نے دارالمطالعہ فاروقیہ آگے لگایا، تو ممکن ہے کوئی پوچھے کہ فاروقیہ کیوں ہے، تو اس کا ایک جواب تو یہ ہے کہ کوئی بھی ہوتا تو سوال ہوتا، فاروقیہ نے لگاتے، صدیقیہ لگاتے تب بھی سوال ہوتا، عثمانیہ لگاتے تب بھی سوال ہوتا، علویہ لگاتے تب بھی سوال ہوتا، تو ہم نے اس میں نسبت جو ہے نا وہ 3 آدمیوں کی طرف کی ہے۔ اسلام کی ترویج و اشاعت اور نفاذ میں جو رول حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا رہا ہے سب جانتے ہیں، قیامت تک لوگ ترسیں گے، بے شک تو پہلی اول نسبت سیدنا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی طرف برکتاً ہم نے رکھی۔ بے شک پھر ایک ساتھ کئی نیت ہو سکتی ہیں، ان کے بعد علم کو لکھوانا، باقاعدہ حدیث کو لکھوانا، یہ سب سے پہلے سب سے زیادہ کارنامہ عمر ابن عبدالعزیز کا رہا ہے جو فاروقیوں نسل ہے جی۔ اور پھر ہمیں اس کام کے لیے تیار کرنا، ذہن بنا، ہمارے حضرت مفتی فاروق صاحب جو میرٹھ والے ہیں انہوں نے بار بار ہم سے کہا، کہتے ہیں آپ تشریف لا چکے ہیں، آپ حضرات نے دیکھا ہے، تو ہم نے تینوں کی نیت کر کر فاروقیہ میں اس کو رکھا ہے۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ آپ حضرات میں کوئی اور کوئی کیا سلیم بھائی کچھ ارشاد فرمانا چاہیں گے؟ کچھ کتابیں تو اتنی نایاب ہیں کہ اس وقت تو علماء کے ہاتھ ان کے دسترخوان لگا دیں، موجود ہے، دسترخوان لگا بہت دیں، بڑی بات ہے۔ دعا ہو جائے مجھے سب دعا تھوڑی سی دعا ہو جاتی ہے مختصر سے اور سب دعا آمین جتنے ساتھی خیر میں شامل ہیں، یا اللہ سب کو قبول فرما، سب کی محنتوں کو کامیاب فرما۔ الہ العالمین جس مقصد سے ہم اس کام کو لے کے بیٹھے ہیں تبلیغ دین ہے، اور یا اللہ صحیح راہ ہم خود بھی اپنائیں اور اپنے ساتھیوں کو بھی دکھائیں، یا اللہ اس میں ہماری غیب سے مدد فرما، یا اللہ اس میں ہماری غیب سے مدد فرما۔ جو سلسلہ یہاں سے شروع ہوا ہے یا اللہ اس کو دنیا تک اور عالم کے ہر فرد تک اس کو پہنچانے میں اللہ ہم سب کو لگے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس کا زیادہ سے زیادہ فائدہ ہمارے مسلمان بھائیوں پر، ان کی نمازیں صحیح ہو جائیں، ان کے عقائد صحیح ہو جائیں، ان کے مسائل صحیح ہو جائیں۔ یا اللہ اس میں جو حضرات محنت کر رہے ہیں ان کو بھی، جو حضرات لے کے چل رہے ہیں ان کو بھی، جن کے حضرات کا تعاون ہے ان کو بھی اللہ سب کو جزاک خیر عطا فرما۔ یا اللہ سب اس کا بھرپور طریقے سے ہمیں فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ علماء کے لیے یا اللہ کسی بھی چیز کا لے کے چلنا کچھ مشکل نہیں ہے،
لیکن ان کے لیے یہ اسباب مہیا ہونا بڑی بات ہے. یا اللہ تیرے کرم سے تیرے شکر سے اللہ یہ چیزیں دستیاب ہوئی ہیں. الہ العالمین یا اللہ اس کو بہت قبول فرما, اس کو بہت قبول فرما, یا اللہ اس کو بہت قبول فرما. یا اللہ خصوصاً اس مسجد میں یہ لائبریری قائم ہوئی ہے, یا اللہ اہل مسجد, اہل کمیٹی اور یا اللہ جن حضرات کا خاص اس میں تعاون ہے, اللہ سب کو جزا خیر عطا فرما. اور یا اللہ جس میں جتنے ساتھی اس سے جڑے ہوئے ہیں ان کو مستقل لگے رہنے کی, اس میں جڑے رہنے کی توفیق عطا فرما. اور ہم سب کو بھی اس کا فکر لے کر بیٹھنے کی اللہ سے توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم حاضرین کی جائز تمنائیں پوری فرما, ہم حاضرین کی تکلیفوں کو دور فرما, ہم حاضرین میں جو بیمار ہوں شفا عطا فرما, اور جو حضرات بیمار ہیں اسپتال میں گھروں میں جہاں بھی ہیں اللہ ہم سب کو شفا عطا فرما, صحت قوت عطا فرما. بہت سے بھائیوں نے اپنے لیے خصوصی دعاؤں کے لیے کہا ہے کہ اللہ سب کی دعاؤں کو, سب کی پریشانیوں کو دور فرما, سب کی پریشانیوں کو دور فرما, سب کو اللہ خیر عافیت عطا فرما, سب کی دعاؤں کو قبول فرما. ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما, یا اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما, یا اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما. ہمارے والدین کو یا اللہ شفا عطا فرما, صحت قوت عطا فرما, تندرستی عطا فرما. یا العالمین جب تک اس دنیا میں زندہ رہیں ایمان اسلام پر رحمت قائم رکھ. یا اللہ جو وقت آخر ہو یا اللہ ایمان کے ساتھ ہمیں رخصت فرما. یا اللہ آخری وقت میں کلمہ طیبہ نصیب فرما. یا اللہ آخری وقت میں کلمہ طیبہ نصیب فرما. یا اللہ آخری وقت میں کلمہ طیبہ نصیب فرما. یا اللہ ہماری مختصر سی دعاؤں کو حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما. یہ سب جو آدمی باہر بیٹھے ان کو بولو کہ اندر آ کے دیکھ لیں. جی جی Oh.